अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों ज़रा तसव्वुर कीजिए, एक कमसिन लड़की जिसके सामने इसके वालिद को उठा लिया जाता है। फिर वो हर दिन हर रात इस उम्मीद पर गुजारती है कि शायद वो दरवाज़ा खुले, शायद वो चेहरा दिखाई दी जाए। लेकिन जब 2 साल बाद वो चेहरा वापस आता है तो वो बेजान होता है। एक लाश, एक कफन और एक सवाल, आखिर मेरे बाबा का कसूर क्या था? ये कहानी है एक बच्ची की जो सिर्फ बेटी नहीं थी, वो मुस्तकबिल की आवाज़ थी। वो दिल जिसमें दर्द था, वो आंखें जिनमें सवाल थे, और वो ज़ुबान जो सच कहने से न डरी। यह है कहानी डॉक्टर महारंग बलोच की। एक ऐसी डॉक्टर जो सिर्फ जिस्मों का नहीं बल्कि बलोच कौम के ज़ख्मों का भी इलाज करती है। जिसने कलम को तलवार बनाया और एहतजाज को अपना स्टेथोस्कोप। कोयटा से लेकर ग्वादर तक, इस्लामाबाद की सड़कों से लेकर दुनिया के ज़मीर तक इस बेटी की सदा गूंजती है। मेरे लोगों को लापता क्यों किया जाता है? ये कोई आम कहानी नहीं, ये एक जंग है, खामोश मगर ताकतवर। एक औरत की जो बंदूक नहीं उठाती मगर जुल्म के खिलाफ खड़ी हो जाती है। तो आइए जानते हैं इस लड़की की दास्तान, जिसने दर्द को आवाज़ में बदला और बलूचिस्तान के दुखों को दुनिया तक पहुंचाया। यह है डॉक्टर महरंग बलोच। एक नाम, एक सवाल, एक अज़्म। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। डॉक्टर महरंग बलोच 3 फरवरी 1993 को बलूचिस्तान के ज़िला कलात के एक छोटे से शहर मंगोचर में पैदा हुईं। इनके वालिद अब्दुल गफ्फार लांगू एक सियासी कारकुन और वापडा के मुलाजिम थे, जिन्हें रियासती अदारों ने मुतअद्दिद बार निशाना बनाया। पहली बार 2006 में इन्हें अगवा किया गया, मगर बाद में रहा कर दिया गया। लेकिन 2009 में एक बार फिर इन्हें लापता कर दिया गया। इस बार वो वापस न आए। 2 साल बाद 2011 में इनकी लाश मिली। ये वो लम्हा था जिसने एक बेटी को जिद्दोजहद की राह पर गामजन कर दिया। गम की चादर ओढ़कर डॉक्टर महरंग बलोच ने हार नहीं मानी। इन्होंने तालीम को अपना हथियार बनाया। बोलान मेडिकल कॉलेज से MBBS किया और डॉक्टर बन गईं। मगर इनका ख्वाब सिर्फ मरीजों का इलाज करना नहीं था, बल्कि बलूचिस्तान के ज़ख्मों पर भी मरहम रखना था। डॉक्टर महरंग बलोच की जिद्दोजहद सिर्फ ज़ाती नहीं थी, वो एक फ़र्ज से एक तहरीक बन गई, और इसी तहरीक का नाम है बलोच यकजहती कमेटी। बलूचिस्तान में जबरी गुमशुदगियों की एक तवील तारीख़ है। हज़ारों अफराद रियासती अदारों की जानिब से उठाए गए, जिनका ना कोई मुकदमा, ना अदालत, ना वकील, बस वो लापता हो गए। इनके पीछे रह जाने वाले वालदैन, बीवियाँ, बच्चे सिर्फ सवाल लिए हर रोज़ इस उम्मीद पर जिंदा रहते हैं कि शायद उनका प्यारा वापस आ जाए। इन्हीं सवालों को आवाज़ देने का बेड़ा डॉक्टर महरंग बलोच ने उठाया। बलोच यकजहती कमेटी कोई रवायती तंजीम नहीं है, ये एक अवामी तहरीक है। ना बड़ी सियासी ताकत, ना बड़ी फंडिंग, सिर्फ एक सच, एक दर्द और एक बेखौफ आवाज़। डॉक्टर महरंग बलोच ने बलूचिस्तान के अंदर होने वाले जुल्म को सिर्फ बलूचिस्तान तक महदूद नहीं रहने दिया। इन्होंने गवादर, तुर्बत, पंजकोर, खजदार, कोयटा और कराची से लेकर इस्लामाबाद तक अवामी एहतजाज मुनज़्ज़म किए। ये वो एहतजाज थे जिनमें हज़ारों लोग शरीक हुए। ख़वातीन, बुज़ुर्ग, बच्चे, नौजवान, सब एक आवाज़ थे, हमारे प्यारों को वापस लाओ। इनके जलसे और धरने सिर्फ सियासी नारों पर मुश्तमिल नहीं होते। वहाँ माएँ अपने बेटों की तस्वीरें उठाए खड़ी होती हैं, छोटे बच्चे जिन्हें अपने बाप का चेहरा सिर्फ तस्वीर में याद है, बीवियाँ जो सालों से बेवगी जैसा वक्त गुजार रही हैं। ये वो मनाजिर होते हैं जिन्हें देखकर पत्थर दिल भी पिघल जाए।
ڈاکٹر مہرنگ بلوچ ہر احتجاج میں ہر سٹیج پر موجود ہوتی ہیں۔ وہ صرف تقریریں نہیں کرتی، وہ درد بولتی ہیں۔ ان کی آواز میں وہ سچ ہوتا ہے جو دبایا نہیں جا سکتا۔ ایک واقعہ خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ دسمبر 2023 میں اسلام آباد میں ایک تاریخی احتجاج ہوا جس کی قیادت ڈاکٹر مہرنگ نے کی۔ یہ احتجاج کئی دن جاری رہا اور ملکی میڈیا جو عموماً خاموش رہتا ہے اس بار مجبور ہو گیا اسے کور کرنے پر۔ اسی احتجاج میں انہوں نے کہا، ہم پاکستان کے شہری ہیں تو پھر ہمیں انصاف کیوں نہیں ملتا؟ ہم لاشیں دفناتے دفناتے تھک گئے ہیں، اب ہم خاموش نہیں رہیں گے۔ یہی آواز اب صرف بلوچستان کی نہیں رہی، یہ ایک علامت ہے اس ہر مظلوم کی جو اپنے پیاروں کے لیے انصاف مانگ رہا ہے۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی کے ذریعے ڈاکٹر مہرنگ بلوچ نے وہ کر دکھایا جو کئی دہائیوں میں کوئی نہ کر سکا۔ انہوں نے بلوچستان کے زخموں کو ملک کے ضمیر تک پہنچا دیا۔ ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کی آواز صرف بلوچستان کے پہاڑوں میں گونجتی چیخ نہیں رہی، یہ آواز اب عالمی ایوانوں تک پہنچ چکی ہے۔ یہ آواز اب بین الاقوامی اداروں، انسانی حقوق کی تنظیموں اور دنیا کے با اثر ترین حلقوں کے درمیان سنائی دے رہی ہے۔ ستمبر 2024 کا مہینہ، تاریخ کا وہ لمحہ جب دنیا کے سب سے معتبر جریدہ ٹائم میگزین نے ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کو اپنی مشہور فہرست ٹائم 100 نیکسٹ میں شامل کیا۔ یہ فہرست دنیا کے ان 100 افراد پر مشتمل ہوتی ہے جو نہ صرف حال میں اثر ڈال رہے ہیں بلکہ مستقبل کو بھی شکل دے رہے ہیں۔ یہ کسی سیاستدان یا سرمایہ دار کی کامیابی نہیں تھی، یہ ایک عام سی بلوچ بیٹی کی وہ جیت تھی جو انصاف مانگ رہی ہے، اور آخر کار اس کی سچائی نے دنیا کو جھنجھوڑ دیا۔ ٹائم میگزین نے ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کے بارے میں لکھا، بلوچستان میں انسانی حقوق کی پامالیوں کے خلاف آواز بلند کرنے والی مہرنگ بلوچ ایک علامت بن چکی ہیں، جرأت، مزاحمت اور امید کی علامت۔ یہ صرف ایک انعام نہیں تھا، یہ ان ہزاروں لاپتہ افراد کی شناخت تھی، یہ ان مظلوم ماں باپ کا اعتراف تھا جو سالوں سے اپنے بچوں کی راہ تکتے تکتے بوڑھے ہو گئے۔ اس عالمی پہچان کے بعد کیا ہوا؟ بین الاقوامی میڈیا جیسے الجزیرہ، BBC، نیو یارک ٹائم اور دا گارڈین نے ڈاکٹر مہرنگ کی جدوجہد کو نمایاں طور پر کور کرنا شروع کیا۔ انہیں دا وائس آف دا وائس لیس کہا، یعنی ان کا ترجمان جنہیں بولنے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے نمائندے، ایمنسٹی انٹرنیشنل، ہیومن رائٹس واچ جیسے ادارے اب بلوچستان کے حالات پر سنجیدگی سے بات کرنے لگے۔ بلوچستان کی سرزمین جسے دہائیوں تک عالمی نظر انداز کرتی رہی، اب ایک بیٹی کے قدموں سے دنیا کے نقشے پر ابھرنے لگی۔ ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کی شناخت اب صرف ایک ڈاکٹر کی نہیں، وہ ایک علامت بن چکی ہیں، جرأت کی، انسانیت کی اور اس سچ کی جسے دبایا نہیں جا سکتا۔ اور یہی سب سے بڑا انقلاب ہے کہ ایک بلوچ لڑکی جن کے پاس نہ ہتھیار ہے، نہ کوئی بڑی سیاسی پارٹی، صرف سچائی ہے، اور اس سچائی نے دنیا کو جھکنے پر مجبور کر دیا۔ ڈاکٹر مہرنگ بلوچ صرف ایک نام نہیں، وہ ایک صدا ہے جو خاموشیوں کو توڑتی ہے، ایک چنگاری ہے جو اندھیروں میں روشنی لاتی ہے، اور ایک سوال ہے جو ہر دل میں گونجتا ہے، آخر ہمارے پیارے کیوں لاپتہ ہیں؟ انہوں نے دنیا کو دکھا دیا کہ حق کے لیے آواز بلند کرنے کے لیے نہ بندوق چاہیے، نہ اقتدار، بلکہ ایک سچا دل اور ایک بے خوف زبان کافی ہوتی ہے۔ بلوچستان کی اس بیٹی نے اپنی تکلیف کو قوم کے درد سے جوڑ دیا اور دنیا کو مجبور کیا کہ وہ ان سسکتی آوازوں کو سنے جنہیں صدیوں سے دبایا جا رہا تھا۔ یہ کہانی صرف ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کی نہیں، یہ کہانی ہر اس شخص کی ہے جو سچ بولنے کی ہمت رکھتا ہے، ہر اس ماں کی ہے جو اپنے بیٹے کا انتظار کر رہی ہے، اور ہر اس قوم کی ہے
جو انصاف کی امید میں زندہ ہے۔ سوال یہ نہیں کہ ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کون ہے، سوال یہ ہے کہ کیا ہم اس سچ کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار ہیں جس کے لیے وہ لڑ رہی ہے۔ سوچئے گا ضرور، کیونکہ خاموشی صرف خاموشی نہیں، کبھی کبھار وہ بھی ظلم کی ایک شکل ہوتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔